बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो में मैं आपके साथ सूरह मोहम्मद की मिरेकल स्टोरी शेयर करूँगी और मैं आपके साथ सूरह मोहम्मद पढ़ने का ऐसा मुजरब तरीका शेयर करूँगी जिससे आपकी रुकी हुई दुआएं कबूल होना शुरू हो जाएंगी, आपकी हाजात पूरी होना शुरू हो जाएंगी। और अगर आपने मेरे बताए हुए तरीके के साथ पढ़ लिया तो इंशाअल्लाह आपके नामुमकिन काम भी आपको मुमकिन होते हुए नजर आएंगे। ये सूरह ऐसी पावरफुल सूरह है जो ना सिर्फ आपके रिस्क में बरकत डालती है, आपके कारोबार में आपको तरक्की देती है, बल्कि आपको औलाद जैसी नेमत से नवाजती है। और इस सूरह के जरिए जिस मेरी बहन ने अल्लाह ताला से औलाद के लिए दुआ की है और ख़ास तौर पे बेटा मांगा है, अल्लाह की ज़ात ने उस मेरी बहन को बेटे से नवाजा है। और ऐसी बहुत सी मिरेकल स्टोरीज हैं जिसमें हमारी बहनें हमारे साथ शेयर करती हैं कि उन्होंने इस सूरह के जरिए अल्लाह ताला से बेटे की दुआ और अल्लाह ताला ने उनको मोजज़ाती तौर पे बेटे से नवाजा। और इस सूरह के जरिए अल्लाह ताला ने लोगों के हालात दुरुस्त कर दिए, उनकी जिंदगियों को बदल दिया, उनकी मुश्किलात को आसानियों में बदल दिया है। और जैसे जैसे आप इस चीज़ पे कंसिस्टेंट हो जाते हैं कि इस सूरह को अपनी रूटीन का हिस्सा बना लें तो आपको अपनी ज़िंदगी में बहुत ही पॉजिटिव चेंजेस नज़र आएंगे। आपके रिस्क में बरकत होना शुरू हो जाएगी, आपके मामलात में आसानियाँ पैदा होने शुरू हो जाएंगी। और ख़ास तौर पे हम उन वसवसों से महफूज हो जाते हैं जो शैतान हमारे दिल में डालता है और जो हमें अल्लाह की रहमत से मायूस करते हैं। और ये सूरह हमें सिखाती है कि अल्लाह की राह में साबित कदम रहना ही आपकी कामयाबी का राज है। और कौन सी चीज़ है जो हमें साबित कदम रखती है, और वो है अल्लाह से मजबूत ताल्लुक, और वो ताल्लुक जो दुआ के जरिए कायम होता है। और यहाँ से ही अंदाज़ा लगाएं कि दुआएं मांगना कितना ज़रूरी है। दुआओं के जरिए आपकी तकदीर बदल जाती है। ये दुआएं आपका अल्लाह ताला से ताल्लुक मजबूत करती हैं और इन्हीं दुआओं के जरिए आप अल्लाह ताला के करीब हो जाते हो। और अब मैं आपके साथ सूरह मोहम्मद की कुछ मिरेकल स्टोरी शेयर करती हूँ ताकि आपका ईमान ताज़ा हो जाए, आपकी मोटिवेशन बढ़ जाए और आप इस सूरह को अपनी रूटीन का हिस्सा बना लें। इस सूरह को सिर्फ एक वजीफ़ा समझ के ना पढ़ें, इस सूरह के साथ कंसिस्टेंट हो जाएं और फिर आप खुद देखेंगे कि इस सूरह की किस तरह आपकी ज़िंदगी में बरक़ात हो रही हैं, किस तरह अल्लाह की ज़ात की आप पर रहमतें हो रही हैं। और रहमतें हों भी क्यों ना, इस सूरह का नाम ही हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर है। तो सोचे ये सूरह किस कदर अल्लाह को महबूब होगी, किस कदर अल्लाह को पसंद होगी। तो एक मेरी सिस्टर कहती हैं कि आपी मैंने सिर्फ एक दिन ईशा के बाद सूरह मोहम्मद पढ़ी और मुझे एक ही दिन में बहुत फ़र्क महसूस हुआ, अल्हम्दुलिल्लाह। और एक और मेरी सिस्टर कहती हैं कि आपी हम सब घर वालों ने मिलके 7 जुम्मों तक हर जुम्मे 111 बार सूरह मोहम्मद की तिलावत की है और इसको पढ़ने से उनका हर मसला हल हुआ है। और एक और मेरी सिस्टर कहती हैं कि मैं हर जुमेरात सूरह मोहम्मद मगरिब की नमाज के 3 फ़र्ज के बाद पढ़ती हूँ और 2 साल से मैं इस अमल को प्रैक्टिस कर रही हूँ। और अल्हम्दुलिल्लाह इस सूरह की बरकत से मेरी हर बार हर परेशानी दूर हुई है, मेरी हाजात पूरी हुई हैं और अल्लाह ताला ने रिस्क में बेशुमार बरकत डाल दी। और एक और मेरी सिस्टर कहती हैं कि सूरह मोहम्मद पढ़ने से अल्लाह ताला ने मुझे 3 बेटियों के बाद 2 बेटे अता किए हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। और इसी तरह मेरी एक और सिस्टर कहती हैं कि मैं 2017 से सूरह मोहम्मद की प्रैक्टिस कर रही हूँ और इस सूरह की बरकत से अल्लाह ताला ने मेरी ज़िंदगी के बहुत से चैलेंजेस को ख़त्म कर दिया है। और एक और सिस्टर कहती हैं कि मुझे सूरह मोहम्मद की बरकत से 7 डेज़ के अंदर अंदर मैं 7 दिन के लिए डेली 3 बार सूरह मोहम्मद की तिलावत कर रही थी। मेरी बेटी बीमार थी तो मैं कभी 2 बार पढ़ लेती थी, कभी 1 बार, लेकिन मैं इसको कंसिस्टेंटली पढ़ रही थी। तो अल्लाह ताला ने इस सूरह की बरकत से मेरे जॉब के मसले को हल कर दिया, मेरी जॉब हो गई, अल्हम्दुलिल्लाह। और लास्ट में मेरी एक सिस्टर कहती हैं कि मेरा तो शायद 26 से 27 साल का तजर्बा है। अल्लाह अकबर, 27 साल उम्र का एक बड़ा हिस्सा है जिसमें आपने एक ही सूरह के मोजज़ात देखे हैं, उस सूरह की प्रैक्टिस की है। एक सेकंड के लिए इमेजिन करें कि हमारी उस सिस्टर का अल्लाह ताला पर यकीन, अल्लाह पर तवक्कुल किस कदर मजबूत होगा कि जब भी उन्होंने इस सूरह के जरिए अल्लाह ताला से मांगा, अल्लाह ताला ने उनकी दुआओं को कबूल किया, उनकी ज़िंदगी में मोजज़ात किए। अब जब उनकी ज़िंदगी में कोई परेशानी आती होगी, कोई मुश्किल आती होगी तो उनको यकीन होगा कि अगर मैंने इस सूरह के ज़रिए अल्लाह ताला से मांगा तो अल्लाह ताला मेरी मुश्किलात को दूर कर देंगे, मेरी परेशानियों को हल कर देंगे। इस सूरह को पढ़ते हुए आपका ईमान, आपका तवक्कुल इस कदर मजबूत होना चाहिए कि अल्लाह की ज़ात मेरी दुआएं ज़रूर कबूल करेंगी।
اب میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں کہ آپ نے اس سورہ کو پڑھنا کیسے ہے۔ تو میں آپ کے ساتھ اس کو پڑھنے کے 2 سے 3 طریقے شیئر کروں گی۔ آپ کو جیسے ایزی ہوگا آپ نے اس طرح پڑھ لینا ہے۔ اور سب سے پہلے میں آپ کو ایک ایسا مجرب طریقہ بتاتی ہوں جو اگر آپ نے کر لیا تو آپ کی حاجات فوراً قبول ہوں گی اور اسی ٹائم فریم کے اندر اندر قبول ہو جائیں گی انشاءاللہ، اگر میرے اللہ نے چاہا تو۔ اور کرنا کچھ یوں ہے کہ آپ نے جمعرات کی مغرب کے بعد سے سورہ محمد کی منت مان لینی ہے۔ آپ نے نیت کر لینی ہے کہ آپ 7 جمعے تک ہر جمعے آپ 111 بار سورہ محمد پڑھیں گے اور اس کے ساتھ ساتھ آپ 313 بار درود ابراہیمی پڑھیں گے۔ اب آپ نے اس کو پڑھنا کیسے، آپ نے اس کی نیت کر کے اس کو پڑھنا سٹارٹ کر دینا ہے کہ اس میں آپ 111 کے فگر کو اکیلے کمپلیٹ نہیں کر سکتے، آپ کو بہت مشکل ہو جائے گی۔ تو آپ نے کرنا اس طرح ہے کہ اپنے گھر کے فیملی ممبرس کو اپنے ساتھ ملا کے آپ نے جمعرات کی مغرب کے بعد سے سٹارٹ کرنا ہے اور جمعے کی مغرب کے پہلے پہلے آپ نے اس کو کمپلیٹ کرنا ہے۔ اور خاص طور پہ آپ نے اس سورہ کو پڑھتے ہوئے اس کے اول آخر میں 3 بار درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ اور جب بھی آپ نے سورہ محمد کی تلاوت کرنی ہے، ہر بار سورہ محمد کمپلیٹ ہونے کے بعد آپ نے اپنے مقصد، اپنی حاجت کے لیے دعا کرنی ہے۔ اب یہ ان لوگوں کے لیے ہے جو اپنے ساتھ اپنے فیملی ممبرس کو ایڈ کر کے پڑھ سکتے ہیں۔ اب کچھ میری بہنیں کہتی ہیں کہ آپ ہی اگر ہم اکیلے پڑھنا چاہیں تو ہم کس طرح پڑھیں اس کو؟ تو آپ نے بھی منت مان لینی ہے، نیت کر لینی ہے کہ آپ 7 دن کے لیے ڈیلی 11 بار سورہ محمد پڑھیں گے۔ اور پڑھنے کا طریقہ بالکل سیم ہے۔ آپ نے جب بھی سورہ محمد کی تلاوت سٹارٹ کرنی ہے تو آپ نے اس کے اول آخر میں 3 بار درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ اگر آپ یہ منت جمعرات کی مغرب کے بعد مانتے ہو تو یقین کریں کہ 7 ڈیز کے اندر اندر ہی انشاءاللہ آپ کی حاجت پوری ہو جائے گی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے بھی 313 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ آپ کوئی بھی درود پڑھ سکتے ہیں۔ اور اس میں سب سے امپورٹنٹ پوائنٹ یہ ہے کہ اور جیسے ہی جمعرات کی مغرب کے بعد کا ٹائم سٹارٹ ہوگا، یعنی کہ جمعے کا ٹائم سٹارٹ ہوگا، تو اس دن آپ نے 11 کے فگر کو 21 تک کر دینا ہے۔ اس دن آپ نے 21 بار سورہ محمد کی تلاوت کرنی ہے، کیونکہ جمعے کا دن وہ دن ہوتا ہے جس میں قبولیت کی گھڑیاں آتی ہیں، تو آپ نے ان کو سکپ نہیں کرنا۔ آپ نے فجر کے بعد بھی اس کو پڑھنا ہے، آپ نے اس کو تہجد میں بھی پڑھنا ہے، اور خاص طور پہ آپ نے اس کو جمعے کے ٹائم پر پڑھنا ہے۔ جس ٹائم پر جمعہ ہو رہا ہوتا ہے اس ٹائم پر آپ نے اس کو لازمی پڑھنا ہے۔ 12 بجے تک اپنے سارے کام وائنڈ اپ کر لینے اور 12 بجے کے بعد سے جمعہ ختم ہونے تک آپ نے اس سورہ کی تلاوت کرنی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، کیونکہ اس دوران ایک ایسی گھڑی آتی ہے جس میں آپ کی دعائیں قبول کی جاتی ہیں۔ اور اس کے بعد آپ نے عصر سے مغرب کے ٹائم کو مس نہیں کرنا، خاص طور پہ جمعے والے دن۔ اس دوران بھی ایک گھڑی ایسی آئے گی جس میں آپ کی دعا فوراً قبول ہوگی۔ اب یہ آپ پر ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ سے کس طرب کے ساتھ مانگتے ہیں، تو آپ نے ان 2 ٹائمز کو مس نہیں کرنا۔ اور اگر آپ اس کو اپنے رزق میں برکت کے لیے پڑھ رہے ہیں تو آپ نے اس کو فجر کے بعد زیادہ بار پڑھنا ہے۔ جیسے آپ کا فگر 11 کا ہے تو فجر کے بعد آپ نے 4 یا 5 بار پڑھنا ہے۔ فجر کا ٹائم اللہ کی رحمتوں کا ٹائم ہوتا ہے، آپ کے رزق میں برکت کا ٹائم ہوتا ہے، تو اس ٹائم پر آپ نے سورہ محمد کے ذریعے اللہ تعالیٰ سے اپنے رزق میں برکت کے لیے دعا مانگنی ہے۔ اور سورہ محمد کی باقاعدگی سے تلاوت کرنے سے آپ کے دل کی سختی دور ہوتی ہے۔ تو جب دل نرم ہو جاتا ہے تو آپ اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا میں لگ جاتے ہیں، آپ کے اندر اللہ تعالیٰ کا ڈر، خوف بڑھ جاتا ہے، آپ اللہ تعالیٰ کو منانے کی کوشش میں لگ جاتے ہیں، آپ اللہ تعالیٰ کو اپنی طرف متوجہ کرنے کی کوشش میں لگ جاتے ہیں، تو پھر آپ کی دعائیں قبول ہونا شروع ہو جاتی ہیں، اللہ تعالیٰ کی آپ کے اوپر رحمتیں ہونا شروع ہو جاتی ہیں، اور اللہ تعالیٰ آپ کو بن مانگے عطا کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ اور اس سورہ کے سٹارٹنگ میں ہی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جو لوگ ایمان لائے اور نیک اعمال کیے، اللہ تعالیٰ ان کے گناہوں کو ختم کر دیتا ہے اور ان کی حالت کو درست کر دیتا ہے۔ تو یہ سورہ آپ کے پاس اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک خزانہ ہے جس کے ذریعے آپ اپنی حالت کو درست کر سکتے ہیں، اور آپ اس سورہ کو کسی بھی جائز مقصد، جائز حاجت کے لیے کر سکتے ہیں۔ اگر آپ رشتوں کے لیے پریشان ہیں، آپ کے رشتوں میں رکاوٹیں آ رہی ہیں، آپ اس مقصد کے لیے سورہ کو پڑھ سکتے ہیں۔ اور خاص طور پہ اگر آپ بیٹا چاہتے ہیں، اولاد چاہتے ہیں، اور اس مقصد کے لیے تو یہ سورہ بہت ہی مجرب ہے۔ اور اگر آپ اپنے رزق میں برکت چاہتے ہیں، آپ
اس مقصد کے لیے بھی اس سورہ کو پڑھ سکتے ہیں۔ اور اگر آپ اپنی زندگی سے غم رنج پریشانیوں کو ختم کرنا چاہتے ہیں تو آپ اس سورہ کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں، اور یہ سورہ آپ کی زندگی سے پریشانیوں کو مشکلات کو ختم کر دے گی۔ اور آپ اپنے ایکسپیرینس اپنی سٹوریز میں ساتھ ضرور شیئر کیا کریں۔ اگر آپ کو کسی چیز سے بینیفٹ ہو رہا ہے اور کوئی ذکر کرنے سے اللہ تعالیٰ نے آپ کی دعائیں قبول کی ہیں، آپ کی زندگی میں آسانیاں پیدا کی ہیں، تو میرے ساتھ اس کو ضرور شیئر کیا کریں تاکہ میں اس کو دوسرے لوگوں کے ساتھ شیئر کروں اور وہ بھی اس سے بینیفٹ لے سکیں۔ لاسٹ میں ہم اپنے ویورز کے لیے دعا کر دیتے ہیں۔ ارزا زمان، نیر شہزاد، نور جہاں، ابو بکر، رحمان خاتون، وحیدہ، اسقا کلیم، ماریہ عابد، ہمنا احمد، فاطمہ کڈس کلیکشن، فاطمہ خرم، داؤد وان، مائلہ، ہینا فوڈ کریشن، ہاشم حیدر، اسما خاٹک، سونو عالم، محمد مرتضی جنجوعہ، محمد نسیم، شمشاد علی، حاشر علی، ربیہ، زینب علی، الماس شفیق، اذان علی، مسعود الحسن، ملک وسیم، مزلفہ، کامران علی، ماریہ۔ اللہ پاک میرے ان تمام بہن اور بھائیوں کی جو مشکلات ہیں وہ سب دور ہو جائے، جو رزق کے لیے پریشان ہیں اللہ پاک ان کے لیے حلال طیب کشادہ رزق کا انتظام فرما دیجیے۔ جو میری بہنیں اولاد کے لیے پریشان ہیں اللہ پاک ان کو نیک صالح اولاد سے نوازیے، اور جو میری بہنیں اپنے شوہروں کے رویوں کی وجہ سے پریشان ہیں اللہ پاک ان کے شوہروں کے دلوں میں ان کے لیے محبت ڈال دیجیے، ان کے لیے نرمی ڈال دیجیے۔ اللہ پاک ہم سب کے والدین کو صحت تندرستی والی زندگی عطا فرمائیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک ہم سب کو اپنی حفاظت میں رکھیے، ہم سب کے لیے آسانیاں پیدا کر دیجیے، آمین ثم آمین۔ نیکسٹ ویڈیو تک اسٹے ٹیون، اسٹے بلیس، اللہ حافظ۔